سبحان الله يا رسول الله يا رسول الله مصيبة میں جب لیا ہوگا شروع میں جیسا تھا ویسی کرتی آپ کا اپنا جو کوالٹی ہے اس کو رکھتے کسی کو کاپی کرنے کی کوشش نہ کریں پکا پکا الگ ہے آپ دوسروں کے ساتھ چاہے کنیکٹ کر رہے ہیں اپنا جو ہے اس کو رکھے محبت سے پورا مطلب بولے یا رسول اللہ تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا تمہارا نام مصیبت میں جب لیا ہوگا عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش میں پیش کرتے ہیں میں تیرے دل کا
ہمارا بگڑا ہوا